अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप जहाँ भी रहें खुश रहें, हमेशा आबाद रहें। अल्लाह ताला आपको देर खुशियों से नवाजे और आप पर अपनी रहमतों की साए हमेशा बुलंद रखे। इसी दुआ के साथ आज का व्लॉग जो है हम स्टार्ट कर रही हूँ। और आज का जो व्लॉग का टॉपिक है ना, बहुत ही अच्छा टॉपिक है। और आज का व्लॉग जो है वो मैंने सुबह के टाइम स्टार्ट किया था और मैं नाश्ता बनाने लगी थी। नाश्ते में आज मैं जो है ना मिक्स सब्जी के पराठे बनाऊंगी, क्योंकि बच्चे जो है ना वो सालन वगैरह तो खाते नहीं है, लेकिन अगर उनको इस तरह पराठे वगैरह बना देते हैं तो वो फिर खा लेते हैं, खुशी से खा लेते हैं, उनका मूड भी अच्छा हो जाता है। तो हम माँओं की तो हमेशा कोशिश होती है कि हम वो काम करें जिससे हमारे बच्चे खुश हो जाएँ, उनका मूड अच्छा हो जाए और उनको हेल्थी खाने को मिल जाए। घर के कामों की रूटीन और सुबह के कामों की रूटीन तो चलती ही रहेगी। और साथ जो है हम अपने टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ही यूनिक है। और ये मैं अक्सर जो है ना हमारे घर में भी दूसरे घरों में भी मैं देखती हूँ कि ये चीज़ जो है ना बहुत इन बातों की वजह से जो मैं आज के साथ आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, बहुत से मसाइल पैदा हो जाते हैं। और फिर जो है ना छोटी-छोटी बातों से बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े झगड़े शुरू हो जाते हैं। और आज का जो टॉपिक है ना वो इसी बात पर है कि हम अपने जो है ना 8 बातों का ज़िक्र जो है ना वो हमने अपने ससुराल में नहीं करना। और ये टॉपिक जो है ना ये इसी हवाले से है और आपने इसको इन पॉइंट्स को जो है ना अपने मद्देनज़र रखना है इनको। और कोशिश करनी है कि आप इन पॉइंट्स को फॉलो करें और इंशाल्लाह सबका फ़ायदा होगा इससे। जो फर्स्ट टॉपिक है ना कि हमें ऐसी कौन सी पॉइंट्स हैं जो हमें अपने जो है ना वो डिस्कस नहीं करने अपनी फैमिली में, अपने जो ससुराल वालों की फैमिली होती है उनमें डिस्कस नहीं करने। पहला पॉइंट ये है कि हमें अपने मायके की कोई भी बात जो है ना वो अपने ससुराल में डिस्कस करनी, बिल्कुल भी नहीं करनी। खास तौर पर वो बातें जो कि नेगेटिविटी की तरफ होती हैं, यानी कि अपने मायके की जो नेगेटिव बातें हैं या मनफी असरात वगैरह जो भी है वो हमें अपने ससुराल में उनको डिस्कस नहीं करना। चाहे हमारी अपनी नंद के साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडशिप है या किसी देवरानी या जेठानी के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी दोस्ती है, फ्रेंडशिप है, तो हमने फिर भी जो अपने मायके की बातें हैं ना वो अपने ससुराल में बिल्कुल भी नहीं करनी। क्योंकि ऐसी ही छोटी-छोटी बातों से जो है ना वो बहुत बड़े-बड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं और फिर इनसे बड़े-बड़े झगड़े शुरू हो जाते हैं और फैमिलीज़ के दरमियान जो है ना बहुत ज़्यादा तनाव वगैरह पड़ जाता है, जिसकी वज़ह से हमारे रिश्ते को जो है ना वो बहुत ज़्यादा उस पर असर पड़ता है। और हमारी जो पर्सनैलिटी होती है अपनी ससुराल में वो भी डैमेज होना शुरू हो जाती है। और हम ये इस चीज़ को तो इग्नोर नहीं कर सकते ना कि कोई ऐसा पॉइंट जो है हम उसको पॉजिटिवली ना लें कि वो हमारा जो है ना हमारे ऊपर असर कर रहा है। तो आपने इसको हमेशा ध्यान में रखना है कि अपने जो मायके की बातें हैं ना वो आप अपने ससुराल में नहीं करनी। एंड सेकेंडली पॉइंट ये है, दूसरी बात ये है कि आपने जो अपने मायके में चाहे आपकी किसी के साथ लड़ाई हो रही है, कोई झगड़ा चल रहा है, किसी के साथ कोई नोक-झोंक चल रही है या आपकी बहन, आपका भाई, आपके पेरेंट्स के साथ कोई आपकी कोई इश्यू चल रहा है, तो वो आपने अपने ससुराल में इसको डिस्कस नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं करना। इस तरह बहुत से मसाइल पैदा हो जाते हैं और आपको फिर एक वक़्त ऐसा आएगा कि आपको उस वज़ह से आपको ताने मिलना शुरू हो जाएँगे कि आप तो अपनी फैमिली के साथ भी ऐसे हैं, तो फिर आप हमारे घर में ऐसे क्यों मतलब आप रिएक्ट करते हैं कि आप बहुत अच्छी हैं ये वो। ये जो है ना सारी चीज़ें सोचने वाली होती हैं और इनको ना छोटे-छोटे पॉइंट्स को वीक पॉइंट्स होते हैं, इनको समझने की ज़रूरत होती है। तो आपने जो है ना अपनी कोई भी ऐसी बात अपने ससुराल में डिस्कस नहीं करनी जो कि आपकी पर्सनैलिटी को टारगेट करती है या आपके सेल्फ रिस्पेक्ट को जो है ना वो डैमेज करती है। आपने ऐसी कोई भी बात नहीं करनी अपने ससुराल में। एंड थर्ड पॉइंट ये है कि जैसे आपके हस्बैंड और आपके मामलात हैं और ज़ाहिर है मियाँ-बीवी का रिश्ता ही मोहब्बत वाला रिश्ता होता है, तो उसमें आपने कोशिश करनी है कि उसको उसमें दूसरों को इन्वॉल्व ना करें, ख़ास तौर पर अपने ससुराल वालों को तो बिल्कुल भी इन्वॉल्व ना करें। जैसे कि अगर आपके हस्बैंड आपको
اپنی محبت کا اظہار کسی گفٹ سے کرتے ہیں، کسی قیمتی تحفے سے کرتے ہیں، یا آپ کو خوشی سے کوئی قیمتی چیز لے کر دیتے ہیں، تو آپ خوشی سے یا ایکسائٹمنٹ سے اس کا اظہار جو ہے وہ اپنے سسرال میں کر دیں، تو وہ بہت یقین کریں بہت بڑے جھگڑے کا باعث بن سکتی ہے، اور آپ کی پوزیشن جو ہے نا وہ ٹارگٹ ہو سکتی ہے، آپ کو بہت سی باتیں سننے کو مل سکتی ہیں، تو آپ نے ایسا نہیں کرنا۔ اور آپ جو ہے نا بد نظر، حسد وغیرہ کا شکار ہو سکتی ہیں، چاہے آپ کی جیٹھانی یا دیورانی وغیرہ سے بہت اچھی دوستی ہو، اپنی نند کے ساتھ اچھی دوستی ہو، لیکن پھر بھی آپ نے ایسا نہیں کرنا، کسی کو بھی اس میں انوالو نہیں کرنا آپ نے۔ اینڈ جو نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ کوئی پلاننگ ہے، کوئی گھومنے جانے کی پلاننگ ہے، ٹور ہے، تو آپ نے اس کی ایکسائٹمنٹ میں جو ہے نا وہ سب کو بتانا نہیں شروع کر دینا جب تک کہ وہ آپ کا معاملات جو ہیں وہ حل نہ ہو جائیں۔ اور ہوتا ہے نا کہ ٹکٹ بک کرانی ہوتی ہیں، آپ نے اپنی تیاری وغیرہ کرنی ہوتی ہے، تو اگر آپ یہ چیزیں سب کو پہلے بتائیں گی تو ہو سکتا ہے کسی کی بری نظر یا حسد وغیرہ سے وہ جو ہے نا آپ کے کام میں رکاوٹ بن جائے، یا آپ آپ کی دیورانی یا جیٹھانی آپ کی ساس کو بھڑکانا شروع کر دیں، جس کی وجہ سے آپ کو اور جو ہے نا پرابلمز ہوں، آپ کی لائف میں پرابلم جو ہے نا وہ آنا شروع ہو جائیں۔ تو یہ چیزیں آپ نے چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، یہ آپ نے کسی کو نہیں بتانی ہوتی۔ اینڈ نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ کا آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ کوئی جھگڑا چل رہا ہے کسی بات پر، کسی ٹاپک پر، اور وہ سلجھ نہیں رہا، تو پھر بھی آپ نے اس کو جو ہے نا اپنے کمرے سے باہر نہیں نکالنا، بلکہ آپ نے خود ہی اس کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ آپ دونوں میاں بیوی مل کر ہی جو ہے نا یہ اپنا جھگڑا جو ہے وہ سلجھا لیں، کیونکہ جب اس میں گھر والے انوالو ہوتی ہیں نا تو لڑائیاں بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں، اور یہ میرا ایکسپیرینس ہے اس چیز میں، اور میں اپنے ایکسپیرینس سے آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب کمرے سے باہر جاتی ہے نا بات، تو یقین کریں پھر نہ تو ہسبینڈ کی طرف سے کوئی نرمی آتی ہے، اور نہ ہی وائف کی طرف سے کوئی نرمی آتی ہے، اور گھر والے تو پھر گھر والے ہی ہوتے ہیں، انہوں نے ہمیشہ جو ہے نا اپنے ہی بیٹے کا ساتھ دینا ہوتا ہے، اس وجہ سے جو ہے نا اپنے معاملات جو ہے نا ہسبینڈ وائف کے وہ آپ نے اپنے تک ہی رکھنے ہیں، اپنے کمرے سے باہر نہیں نکالنے، چاہے ایک دن لگے، 2 دن، 3 دن، 4 دن، آپ نے اس کو اپنے کمرے تک ہی رکھنا ہے، اور کمرے میں ہی اس کو حل کرنا ہے۔ ہاں ہوتا ہے ایسے ہے کہ اگر آپ ایک دوسرے کا میں جھگڑا چل رہا ہے تو ظاہر ہے آپ باہر جائیں گے، لوگ آپ کے فیسز سے آپ کو پہچان لیتے ہیں، آپ کے گھر والے آپ کو محسوس کریں گے کہ آپ کے درمیان جھگڑا چل رہا ہے، تو آپ نے پہلے خود دونوں میاں بیوی نے آپس میں فیصلہ کر لینا ہے کہ کمرے میں ہمیں جو ہے نا وہ چاہے ہمارا جتنا مرضی جھگڑا ہو، لیکن جب ہمیں باہر جانا ہے نا تو بالکل نارمل رہنا ہے۔ اس کی جو نا اس کے فائدے یہ ہوں گے کہ آپ پر جو ہے نا باہر والے لوگوں کے جو ہے نا اثرات وہ آپ پر نہیں پڑیں گے، نیگیٹو چیزیں جو ہے نا وہ آپ کو نہیں پہنچیں گی، آپ کے اوپر اثر نہیں ہوگا ان کا۔ اور جب بھی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے تو کانفیڈنٹلی ہو کے بات کرنی ہے، یہ نہیں کہ اگر آپ کا کمرے میں جھگڑا چل رہا ہے تو باہر آپ کی آنکھیں سجی ہوئی ہیں رونے کی وجہ سے، یا آپ کی آواز میں بڑبڑاہٹ ہے پریشانی ٹینشن کی وجہ سے، تو آپ نے خود پہ نا تھوڑا سا کانفیڈینس اپنے آپ پہ رکھنا ہے، کیونکہ یہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی سیلف رسپیکٹ پہ جو ہے نا وہ ٹارگٹ کرتی ہیں، تو آپ ان چیزوں کو جو ہے نا بہت ہی سمجھداری کے ساتھ آپ نے ان کو ہینڈل کرنا ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ کی مائکے والوں میں سے آپ کے بہن یا بھائی وغیرہ نے، یا آپ کے پیرنٹس نے آپ کی منتھلی وغیرہ لگائی ہوئی ہے، یا آپ کو آپ کو جو ہے نا فائنینشلی سپورٹ کرتے ہیں، تو آپ نے اس چیز کا ذکر جو ہے نا اپنے سسرال میں بالکل بھی نہیں کرنا، کیونکہ اس پہ حق آپ کا ہے، اور آپ نے ہی اس کو یوز کرنا ہے، اپنے آپ جو ہے نا اس کی سیونگز کرنی ہے، تو آپ نے اپنے جو سسرال میں ہے نا یہ کسی کو بھی نہیں بتانا، کیونکہ اس وجہ سے بہت زیادہ مسائل بن سکتے ہیں آپ کی فیملی میں، آپ کو لے کر، آپ کے مائکے کو لے کر، اور پھر ان کو یہ چیزیں جو ہے نا سسرال والوں کو ناگوار گزرتی ہیں، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ باتیں جو ہے نا وہ آپ تک ہی رہیں۔ اینڈ نیکسٹ جو پوائنٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے پاس کوئی سیونگز کر رہی ہیں، یا آپ خود کماتی ہیں، یا گھر میں ظاہر ہے ہاؤس وائف ہیں تو ہسبینڈ وغیرہ خرچہ بھی دیتی ہیں، تو اگر آپ خود کماتی ہیں، سیونگز کر رہی ہیں، تو اس کو آپ نے کسی کو ساتھ بھی جو ہے نا وہ اپنے ذکر بالکل بھی نہیں کرنا۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو جو ہے نا وہ پسند آئی ہوگی،
اور میری ویڈیو کو جو ہے نا آپ نے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور سبسکرائب کر لینا، تاکہ میرے آنے والی جو نئی ویڈیو ہے، ہر انفارمیٹیو ویڈیو وہ آپ تک پہنچ سکے۔ اور میں انشاءاللہ کوشش کرتی رہوں گی کہ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز جو ہے نا وہ میں اپلوڈ کرتی رہوں۔ مجھے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، آپ نے مجھے لائک ضرور کرنا ہے، کیونکہ آپ کے لائک سے جو ہے نا وہ میری کہہ لیں کہ مجھے سپورٹ ملتا ہے، مجھے کانفیڈنس ملتا ہے۔ اور جتنے بھی میں نے پوائنٹس بتائے ہیں نا، آپ کو یقین کریں گے آپ کی زندگی میں بہت زیادہ یوزفل ہیں، آپ ان پر عمل کر کے دیکھیں، آپ کی زندگی جو ہے نا الجھی ہوئی چیزیں جو ہے نا وہ سلجھنا شروع کر دیں گی۔ اور یہ بہت ہی اچھے پوائنٹس ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔